وَكَانُوا يَتَّقُونَ اور جو اللہ رب العزت سے ڈرتے ہیں وہ لوگ کون ہیں اللہ کے ولی اور یاد رکھو جاؤ آج کے دن میں اعلان کرتا ہوں اہل حدیث جس کے بارے میں تم نے یہ اپنی مجلسوں میں یہ بیان دیے ہیں کہ ان کے اندر کوئی ولی اللہ نہیں ہوتا میاں میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے الحمدللہ وَكَانُوا يَتَّقُونَ اور جو اللہ رب العزت سے ڈرتے ہیں وہ لوگ کون ہیں اللہ کے ولی اور یاد رکھو جاؤ آج کے دن میں اعلان کرتا ہوں اہل حدیث جس کے بارے میں تم نے یہ اپنی مجلسوں میں یہ بیان دیے ہیں کہ ان کے اندر کوئی ولی اللہ نہیں ہوتا میاں میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے الحمدللہ وَكَانُوا يَتَّقُونَ اور جو اللہ رب العزت سے ڈرتے ہیں وہ لوگ کون ہیں اللہ کے ولی اور یاد رکھو جاؤ آج کے دن میں اعلان کرتا ہوں اہل حدیث جس کے بارے میں تم نے یہ اپنی مجلسوں میں یہ بیان دیے ہیں کہ ان کے اندر کوئی ولی اللہ نہیں ہوتا میاں میرا بچہ پیدا ہوتا ہے اور وہ اللہ کا ولی ہوتا ہے الحمدللہ کیوں اس لیے کہ وہ مشرک نہیں ہوتا پیدائشی موحد ہوتا ہے الحمدللہ اور وہ رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کی اتباع اور فرما برداری کے ساتھ پیدا ہوتا اللہ کے فضل و کرم سے ولایت تم نے کیا سمجھا ہوا ہے جس کے اوپر کنٹلوں گنبد بنے ہو تم نے اس کو ولی بنایا ہوا اپنے اپنے گھر والوں کو تم نے ولی بنایا ہوا جس کو سمجھا گھوڑے کو بھی ولی بنا لیا طوطے کو بھی ولی بنا لیا گدھے کو بھی ولی بنایا کوئی کھوتے شاہ ہے کوئی رنگیلے شاہ ہے کوئی ڈھیلے شاہ ہے کوئی پتھر شاہ ہے کوئی بٹیر شاہ ہے کوئی مجدور شاہ ہے کوئی مرغی شاہ کوئی مرغا شاہ نہ جانے کس کس کو تم نے ولی بنایا ہوا ہے اور میں بتاؤں گا بھی